حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانہ میں تین لیکچر معروف ہیں، لیکچر لاہور، لیکچر سیالکوٹ اور لیکچر لدھیانہ. ٹھیک، واسا لدھیانہ یا لیکچر لدھیانہ؟ لیکچر لدھیانہ. لیکچر لدھیانہ کا نام تھا وہ، مجھے مباسا یاد پڑتا ہے. ٹھیک ہے، حضور کیا وجہ تھی کہ ان تین شہروں کو تجویز کیا گیا جبکہ اور بھی دیگر بڑے شہر تھے؟ جہاں مناظرہ ہونا تھا اسی کو تجویز کرنا تھا، جہاں لیکچر دینا تھا. لیکچر کا جو بنتا ہے بہانہ، وہ بسا اوقات اپنے اختیار میں نہیں ہوتا. بعض جگہوں کے لوگ اصرار کرتے ہیں کہ یہاں کیا تقریر کریں، اور خدا تعالیٰ اس کو ایک اہم موقع بنا دیتا ہے. تو اس لیے وہ حضرت مسیح علیہ السلام نے ڈیزائن نہیں کیا تھا، یہ ایسے واقعات کے نتیجے میں از خود بات بنی ہے. جو باہر رونما ہو رہے تھے ان کو مان کر حضرت مسیح علیہ السلام نے حامی بھر لی، سمجھے؟ اب وہ لیکچر تو بہت ہوئے ہیں، مختلف جگہوں کے ہوئے ہیں، دلی میں بھی ہوئے ہیں، ہر جگہ ہوئے ہیں، مگر وہ لیکچرز کے نام پر شائع شدہ نہیں ہے. کیا اس کی وجہ یہ تو نہیں تھی کہ وہاں مخالفت کا زیادہ زور تھا؟ یہ بھی ہو سکتی ہے، مگر اصل بات ہے مخالفت کا کہاں زور نہیں تھا. امرتسر میں کتنا زور تھا مخالفت کا، بٹالے میں کتنا زور تھا. لیکچر بٹالہ، لیکچر امرتسر تو ہم نے کبھی نہیں سنا ہے، سمجھے ہیں؟ مگر امرتسر میں وہ مباحثہ ہو گیا جو اس کے ساتھ تھا، ڈپٹی عبداللہ آتم سے. ضروری نہیں لیکچر نام پہ ہو، مختلف مواقع پیدا ہوتے ہیں. دلی میں مولوی بشیر کے ساتھ مناظرہ ہوا اور دلی کو بھی ایک اہمیت حاصل ہو گئی. اس لیے لیکچر نام پہ اوجہ تلاش نہ کریں، یہ دیکھیں کہاں ایسے حالات پیدا ہوئے جہاں حضرت مسیح علیہ السلام نے جانے کی منظوری دے دی اور پھر وہاں جا کر کوئی تاریخ ساز بات پیدا ہوئی ہے وہاں. ٹھیک ہے، ظہور مہدی آخر زمان.